Ali Yara Ali Ali Yara Dali Lastu Barhak Ali Ibn Yamme Muhammad Rasool Ali Ibn Yamme Ali Ali Ibn Yamme Muhammad Rasool Ali Ali Yara علی اولیاء را دلیل است بر حق علی ابن ام محمد رسول تو موسی کی علی اولیاء را دلیل است بر حق علی ابن ام محمد رسول تو موسی کی گفت ہارو ودیرا کے باقر سے میرا جو مولا علی را یوم نبو سمجھ حکم تلیلا علی شاہ عالم امام کبیر دے بعد نبی سن بشیر نذیر دا میاں تما عرش کرسی با حکم چلیدا لا کل شاہ قدیر جے تو نے سو پہنچی دا احوال جامی کہ ہستی علی من سمیع بصیر علی نو تو چھڈے کعبے نو منے خدا دی قسم ایویں متھا تو پنے چھڈے تے کعبے نو منے خدا دی قسم علی نو تو چھڈے تے کعبے نو منے خدا دی قسم ایویں متھا تو پنے علی دا تو منکر کے ہویا نکمے بڑا شان اس دا جو کعبے چ جمے بڑا شان نام کو اپنی پسند رکھا کر اگر اگر نہیں تو زبان اپنی بند رکھا اگر تو چاہے زمانے سرفرازی ہو علی کی نام کا نعرہ بلند رکھا کسی کی بات مت سنو کسی سے مت ڈرو کسی کی بات مت سنو کسی سے مت ڈرو علی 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 کرو تیرا کیسا پیارا تیرا کیسا پیارا یہ نام ہے تیرا کیسا پیارا یہ نام ہے کچھ حق نے تجھ کو ہوتا کیا جب حق نے نہ تو مل گیا نہ فرق کی نام کبیرا تیری شان دیکھ کے مرتدہ جو کسی نے خوب ہی ہے کہا لمعاتا وجہ ایک عشر قد ست آتا اتنے کہ اہتلا ہے تیری بلا میں سلامتی تجھے میں بھی اتنا ہوں دانتی کہ تو فاطمہ کا دھرم پتی جو نتہریوں نے تجھے کہا میں اگر کہوں تو نہیں روا تو خدا کے بعد ہے نا خدا تو نبی کے بعد ہے پیشوا تیرے نام تو ودایا نیب نبی تیرے نام تو دہرہ ہے راز کبھی تیرے نام جی کی تنوح نبی تیرے نام جبے نبی مرد ولی دم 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 حیدر حیدر شیر جلی یہ لیدہ یہ لیدہ میں ملنگ یہ لیدہ I'm
میں ولاد تے عیسیٰ جو حضرت مریم بس ہوئے کھا بگئی جب تلاش جا کے لیے ندا یہ غیب سے آئی مائی ٹھہر جاؤ اور مدل سے ہی مخصوص مرتضا کے لیے وسیع مصطفی حقا امام انس و جن مولا علی دا جینا نے دیدار کیتا مولا علی دا جینا نے دیدار کیتا سر یار دے بوہے تو چک دے نہیں سر یار دے بوہے کہندے ایک پتا ہو گئے علی دا جے اور بھی ہیں رحمت کے سمندر دو دیکھے دریائے عنایت اور بھی ہیں رحمت کے سمندر دو دیکھے ہر مدہ ہر بر بر جب چہرے پتا درشان
خدا والے علی سمجھے اے ملنگ